صلوات پڑھے محمد وال محمد کی ذات. کرو یا علی پڑھو یا علی، یہی انبیاء کا ورود ہے. کرو یا علی پڑھو یا علی، یہی انبیاء کا ورود ہے. عالم کرے سجدہ جسے، علی اس خدا کا وجود ہے. محمد والے محمد کی ذات. جشن کا ماحول ہے اور ہم سب مل کے منائیں گے جشن. رہیں گے حسین والوں کے سر.